लोग कहते हैं घर सिर्फ ईंटों और दीवारों से नहीं बनता, बल्कि उसमें रहने वाली रूहों, दुआओं और नियतों से बनता है। लेकिन अगर किसी का घर किसी की नज़र हो जाए, हसद का, जलन का, और उन पे काला जादू कर दिया जाए, तो वही दीवारें जिन्हें इंसान अपनी हिफाजत समझता है, एक दिन उसी के खिलाफ खड़ी हो जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अरहान और आप देख रहे हैं अरहान हॉरर स्टोरी। आज की स्टोरी एक काले जादू के ऊपर है, जो कि हमें लाहौर से अब्दुल्ला ने भेजी है। कहानी बहुत ही ड्रावनी होने वाली है, तो अपने हेडफोन लगा लें, क्योंकि असल मज़ा हेडफोन लगा के ही स्टोरी सुनने का आता है। आंखें बंद कर लें, लाइट ऑफ कर लें, और अगर आपके साथ कभी कोई अल्लाह ना करे इस तरह का वाक़या पेश आया है, तो हमारे नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर हमें वो भेजें, हम सुन के उसे नरेट कर देंगे आपके लिए। और अगर आपको मेरी स्टोरी पसंद आए, मेरा काम पसंद आए, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि आज की स्टोरी आपको पसंद आएगी। चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। मेरा नाम अब्दुल्ला है। मैं लाहौर मुगलपुरा से ताल्लुक़ रखता हूँ। हम 4 बहन भाई हैं। मेरे पेरेंट्स हैं। पहले हम लोग जॉइंट फैमिली में रहा करते थे। मेरे दादा अबू की डेथ के बाद घर का बंटवारा हुआ। बंटवारा होने के बाद ताया चाचे सब आपस में लड़ने लगे। जिस तरह आपको पता है, पाकिस्तान में टिपिकल फैमिलीज़ जब जायदाद का बंटवारा होता है तो बहुत ही ज़्यादा आपस में उलझते हैं, लड़ते हैं, और सम टाइम इसके पीछे बहुत बड़े हादसा भी हो जाते हैं। जैसे तैसे करके हम लोगों ने अपना हिस्सा लिया और एक नए घर की तलाश में लग गए। ये बात कुछ साल पहले की है, जब हमने अपना नया घर लिया और उसमें शिफ्ट हुए। शुरू शुरू में सब कुछ नॉर्मल था। घर बड़ा था, खुला था, और मेरी अम्मी को तो वो घर पहली नज़र में ही पसंद आ गया था। लेकिन कुछ हफ्तों बाद अजीब चीज़ें होने लगीं। सबसे पहली बार रात को तकरीबन 2 बजे मेरी आँख खुली। मुझे लगा जैसे दीवार के अंदर से कोई हल्की हल्की आवाज़ आ रही हो, जैसे कोई दीवार के अंदर से नॉक कर रहा हो। मैंने इधर उधर देखा। मेरा भाई मेरे पास सोया हुआ था। चारों तरफ अजीब सी खामोशी थी, सिर्फ वही आवाज़ आ रही थी, ठक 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 ठक। मुझे लगा शायद मेरा वहम है, लेकिन वो आवाज़ काफ़ी देर तक आती रही। मैंने उठकर दीवार के पास कान लगाया, और उसी वक्त वो आवाज़ बहुत तेज़ हो गई। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैं डर गया और सीधा अपने कमरे के दरवाज़ा बंद करके सो गया। सुबह जब मैंने घर वालों को बताया तो सब हंसने लगे। अब्बू ने कहा, पुराने घर होते हैं बेटा, कभी कभी पाइप्स या लकड़ी की आवाज़ आती है, या फिर साथ वाले घर में से कोई दीवार पे मार के कुछ खेल रहा होगा। मैंने भी सोचा शायद वाकई ऐसा ही हो, लेकिन अगली रात जो हुआ उसने सब कुछ बदल दिया। रात को मेरी छोटी बहन पानी लेने किचन में गई। अचानक उसकी चीख पूरे घर में गूंज गई। हम सब भाग कर किचन में गए, और जो हमने देखा उसने हमारी रूह तक को हिला दिया।
کچن کی ایک دیوار سے لال لال لکوڈ بہہ رہا تھا، بالکل خون جیسا۔ وہ دھیرے دھیرے نیچے ٹپک رہا تھا۔ امی کا رنگ سفید پڑ گیا، بہن رو رہی تھی۔ ابو نے فوراً کپڑا لیا اور دیوار صاف کرنے لگے۔ لیکن عجیب بات یہ تھی کہ 5 منٹ بعد وہ نشان بالکل غائب ہو گیا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اس رات کے بعد گھر کا ماحول بدل گیا۔ ہر کسی کے دل میں ڈر بس گیا تھا۔ کچھ دن بعد ایک اور عجیب واقعہ ہوا۔ میں ڈرائنگ روم میں اکیلا بیٹھا تھا، ٹی وی بند تھا، گھر میں خاموشی تھی۔ اچانک مجھے لگا کہ کوئی میرے پیچھے کھڑا ہے۔ میں نے دھیرے سے پیچھے مڑ کر دیکھا اور مجھے ایک کالا سایہ دیوار پر ہلتا ہوا نظر آیا، جیسے کوئی انسان کھڑا ہو، لیکن کمرے میں میرے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ میں نے جلدی سے اٹھ کر لائٹ آن کی اور سایہ غائب ہو گیا۔ اس کے بعد گھر میں ہر کسی کو کبھی نہ کبھی وہ سایہ نظر آنے لگا، کبھی سیڑھیوں پر، کبھی کوریڈور میں، اور کبھی کسی کمرے کے دروازے پر۔ سب سے خوفناک واقعہ ایک شام میں ہوا۔ امی کچن میں ہم سب کے لیے چائے بنا رہی تھی۔ میں، میرے ابو اور میرے بہن بھائی لان میں بیٹھے ہوئے تھے۔ عصر کا ٹائم تھا۔ ہم لوگوں نے کہا مل کے چائے پینی چاہیے۔ اتنی ہی دیر میں اچانک کچن سے زوردار دھماکے کی آواز آئی۔ ہم سب کا دل وہیں پہ بیٹھ گیا۔ ہم بھاگ کر اندر گئے اور دیکھا کہ شیلف پر رکھے ہوئے سارے برتن زمین پر گر کر ٹوٹ چکے تھے۔ لیکن عجیب بات یہ تھی کہ شیلف بالکل سیدھی تھی، کسی نے چھوا بھی نہیں تھا، جیسے کسی نظر نہ آنے والی طاقت نے سب کچھ گرا دیا ہو۔ امی تو ڈر کے مارے رو پڑی۔ اس رات کسی کو نیند نہیں آئی۔ کچھ دن بعد ابو نے ایک پیر صاحب کو گھر بلایا۔ انہوں نے گھر میں آتے ہی کچھ دیر خاموشی سے دیواروں کو دیکھا، پھر کہا اس گھر پر کالا جادو کیا گیا ہے۔ ہم سب ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ پیر صاحب نے کہا یہ جادو حسد اور جیلیسی کی وجہ سے کیا گیا ہے۔ کوئی ایسا انسان ہے جو تمہاری خوشی برداشت نہیں کر سکا۔ انہوں نے گھر کے ایک ایک کونے کی طرف اشارہ کیا۔ یہاں زمین کے اندر کچھ دبایا ہے۔ ابو نے فوراً وہاں کھدائی کروائی اور جو چیز باہر نکلی اس نے ہم سب کو خاموش کر دیا۔ ہمارے دل ٹھنڈے پڑ گئے۔ وہاں سے ایک کپڑے کا بنڈل نکلا جس میں کالے دھاگے، عجیب نشان والی تصویر اور کچھ سوکھا ہوا خون تھا۔ پیر صاحب کو بلایا گیا۔ پیر صاحب نے دیکھ کر کہا یہ کالے جادو کا عمل ہے، اسی کی وجہ سے تمہارے گھر میں یہ سب ہو رہا ہے۔ پیر صاحب نے اس جادو کو ختم کرنے کے لیے کچھ دعائیں اور عمل کیا۔ اس رات جب وہ تلاوت کر رہے تھے، اچانک گھر کی ساری لائٹ خود بند ہو گئیں، ہوا تیز چلنے لگی اور پھر
دیواروں سے وہی ٹھک ٹھک کی آوازیں آنے لگی، اس بار پہلے سے زیادہ تیز، جیسے کوئی چیز غصے میں ہو۔ امی قرآن پکڑ کر رو رہی تھی، بہن میری بازو پکڑ کر کھڑی تھی، پیر صاحب نے زور سے تلاوت شروع کی اور اچانک زور کا دھماکہ ہوا۔ کچن کی وہی دیوار جہاں سے پہلے خون نکلا تھا، اس پر ایک بڑا سا کریک پڑ گیا۔ اس کے بعد سب کچھ خاموش ہو گیا، بالکل خاموش۔ اس رات کے بعد نہ کبھی دیوار سے آواز آئی، نہ کبھی خون نکلا، نہ سایہ نظر آیا۔ لیکن آج بھی جب میں اس گھر کی کچن والی دیوار کو دیکھتا ہوں تو مجھے ایک عجیب سا احساس ہوتا ہے، جیسے کوئی چیز کبھی وہاں قید تھی، اور کبھی کبھی رات کو سکوت میں مجھے اب بھی لگتا ہے جیسے دیوار کے اندر ہلکی سی ٹھک ٹھک کی آواز آ رہی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ سٹوری پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو سٹوری پسند آئی ہے تو لائک کریں، کامنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، مجھے سپورٹ کریں تاکہ اسی طرح میں آپ کے لیے بہتر سے بہتر کنٹینٹ بنا کے دے سکوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نئی ویڈیو کے اندر۔